अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं ऐसा ज़बरदस्त आलीशान लाजवाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ। मैं कहता हूँ इस वजीफ़े के क्या कहने, ज़बरदस्त। आप सुनेंगे तो खुश हो जाएंगे इंशाअल्लाह। ऐसा ज़बरदस्त लाजवाब वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा है अल्लाह से मोहब्बत के लिए, यानी अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने के लिए दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत हमारे पैदा हो जाए और अल्लाह भी हमसे मोहब्बत करने लग जाए। बेशक अपने बंदों से मोहब्बत करता है, तो यह अल्लाह से मोहब्बत हासिल करने का ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा है ये। और मुख्तसर सा, बिल्कुल आसान ज़बरदस्त वजीफ़ा ये है और इसके नताइज हैरत अंगेज़ हैं। तो वीडियो को पूरी देखना, वीडियो को स्किप नहीं करना, वरना नहीं देखना। तो आपसे गुजारिश है कि इसको सब्सक्राइब भी करना, वीडियो को शेयर भी करना, लाइक भी करना, कमेंट भी करना और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचता रहे। तो आपसे गुजारिश है कि अल्लाह से मोहब्बत हर इंसान को होनी चाहिए, हर बंदे को, हर बंदी को होनी चाहिए अल्लाह से मोहब्बत। और मोहब्बत में कमी होती है। हमें अल्लाह ताला ने हम पर जो फ़राइज़ और जो हमारे ऊपर हकूक़ रखे हैं, उन हकूक़ को, उन फ़राइज़ को हमने पूरी तौर पर बजा लाना है। कोशिश करनी है उनके ऊपर जो अल्लाह ताला ने हुकूक़ुल इबाद, यानी बंदों के हकूक़, माँ बाप के हकूक़ हैं, बहन भाइयों के हकूक़ हैं और रिश्तेदारों के, पड़ोसियों के जो हकूक़ हैं, ये हमने अदा करने हैं। नमाज किसी हाल में माफ़ नहीं है। 5 टाइम नमाज अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ फरमाई है। नमाज पढ़ेंगे, इससे भी अल्लाह ताला की मोहब्बत दिल में पैदा होती है। छींक आने लगी, आई नहीं, वापस चले गई, तो माफ़ कीजिएगा। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह ताला का ज़िक्र करते रहिए, अल्लाह का नाम लेते रहिए, अल्लाह अल्लाह ये ज़िक्र करते रहिए, कलमा शरीफ का ज़िक्र करते रहिए, दुरूद पाक पढ़ते रहिए। यानी अल्लाह की याद में अपनी ज़िंदगी को बसर करें। ज़िंदगी अल्लाह ताला ने दी ही अपनी इबादत के लिए। हमें अल्लाह ताला ने हमें जो ज़िंदगी दी है इंसान को, उसकी इबादत के लिए दी है। उसकी इबादत करें, रब की इबादत करें ताकि वो खुश हो, क्योंकि उसने नमाज हम पर फ़र्ज़ की है। किसी के पे ज़कात फ़र्ज़ है तो उसको ज़कात को अदा करना चाहिए। किसी पे हज फ़र्ज़ है तो उसको हज को अदा करना चाहिए। ये नहीं कि मैं बच्चियों की शादी कर लूँ, उसकी शादी कर लूँ, यूँ कर लूँ, फलाना कर लूँ। वो तो हो जाती है, अल्लाह ताला मदद करता है। अगर आप पर हज फ़र्ज़ है तो आपको हज करना होगा। एक हज फ़र्ज़ है। अगर उसके ऊपर साहिब हैसियत है, साहिब निसाब है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए, अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने के लिए आज मैं जो वजीफ़ा आपको बताऊंगा बेहतरीन और हम बहुत सारी वीडियो देखते रहते हैं, बहुत सारी वीडियो देखते रहते हैं, वजीफ़े तलाश करते हैं। कोई ये भी तो वजीफ़ा करे कि अल्लाह के दिल में, मेरे दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत पैदा हो जाए। बस मैं उसका बंदा हूँ। लेकिन जिस तरह उसने मुझे अखलाक, हुस्न अखलाक और अदब एहतराम के लिए फरमाया है, वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना हमारे सामने है, तो उन जैसा तो अखलाक हो ही नहीं सकता। अल्लाह ताला हमें उनका ज़र्रा ज़र्रा, करोड़वां ज़र्रा अता फरमा दे। हुस्न अखलाक इंसान जब अल्लाह ताला राज़ी होता है तो बंदे को नवाजता है और बंदे को जो अच्छे अखलाक भी अता फरमाता है। जब हम उसका ज़िक्र नहीं करेंगे, नमाज़ें नहीं पढ़ेंगे, कोताही करेंगे, कुरान पाक की तिलावत नहीं करेंगे, जो कुरान मजीद है उसकी तिलावत नहीं करेंगे, उसको समझेंगे नहीं, तो अल्लाह ताला हमसे किस तरह राज़ी होगा, वो किस तरह मोहब्बत करेगा हमसे। जब उसके हकूक़ हम बंदे किसके, अल्लाह के,
تو اس کی بندگی کرنی چاہیے، تو اس کی ماننی چاہیے. جب اس کی مانیں گے تو وہ ہماری مانے گا. یہ یاد رکھیں، جب ہم اس کی مانیں گے تو وہ رب کریم، رب عز و جل ہماری مانے گا. تو آئیے دعا کرتے ہیں، دعا میں ضرور شریک ہوا کرے، اور یہ ویڈیو آگے بھی شیئر کرنا تاکہ کسی اور کو بھی پتہ چلے، کسی اور کو، تو آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. تو میں کہہ رہا تھا کہ دعا عبادت کا مغز ہے. دعا میں ضرور شرکت کیا کریں، یعنی ہاتھ اٹھا لیا کریں جب دعا مانگی جائے. تو ہم کس سے دعا مانگتے ہیں؟ اپنے رب عز و جل سے دعا مانگتے ہیں. وہی ہماری سنتا ہے، وہی ہماری مرادیں پوری کرنے والا ہے، ہماری جھولیاں وہی پوری کرنے والا ہے. بے اولادوں کو اولاد وہی دینے والا ہے، وہی دیتا ہے، بے شک وہی دیتا ہے. رزق میں برکت بھی وہی دیتا ہے، بیماروں کو صحت بھی وہی دیتا ہے، بیماروں کو شفا بھی وہ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم پر رحم و کرم فرمائے. آئیے دعا کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. یا رحمان و یا رحیم، یا غفور، یا ستار، یا جبار، یا کریم، یا رحمان و یا رحیم. یا اللہ ہمارے ماں باپ کی، ساری امت مسلمہ کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہر برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ نیکیاں کرنے، نیکی کی دعوت عام کرنے والا بنا. یا اللہ پریشانیاں دور کر دے. یا اللہ مشکل حل کر دے، پریشانیاں دور کر دے. رزق حلال میں برکت عطا فرما، حرام روزی سے، شبہ کے مال سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ بہنیں بھائی دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ سب کی مشکلیں حل فرما دے، سب کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما، سب کے مسائل کو حل فرما دے. یا رب العالمین جو بے اولاد ان کو صالح صحت مند نیک اولاد، بے عیب اولاد عطا فرما. یا اللہ یا رب العالمین بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما، آسان ذریعہ عطا فرما. یا رب العالمین جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے، جو روٹے ہوئے ان کو منا دے، جو اغوا چکے ہیں یا اللہ ان کو واپس اپنے گھر پہنچا دے. یا رب العالمین بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما، جو محتاج ان کی محتاجی دور کر دے. یا رب العالمین یا اللہ ایک بہن نے دعا کے لیے کہا، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما، ان کی پریشانیاں دور کر دے، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما. یا اللہ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما، سب کی مشکل حل فرما. یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما. یا رب العالمین یا اللہ ایک اور بھائی نے بھی دعا کے لیے کہا، یا اللہ ان کی بھی مشکل حل فرما دے، ان کی پریشانیاں دور کر دے، مسائل کو حل فرما، ہمارے گھروں میں رحمت و برکتوں کا نزول فرما. کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما. آمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں اللہ سے محبت کا، اللہ سے محبت حاصل کرنے کا زبردست بہترین وظیفہ، آسان. کسی بھی ایک نماز کے بعد پڑھ کر، کسی بھی ایک نماز کے بعد نماز پڑھ کر، کوئی بھی نماز، فجر ہو، ظہر ہو، عصر، مغرب، عشاء، اس کے بعد آپ نے یا مؤخر یا مؤخر یا مؤخر یہ صرف 100 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے روزانہ. اتنا زبردست عمل، بہترین وظیفہ یہ. اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھتے رہے. انشاءاللہ اللہ نے چاہا آپ کے دل میں اللہ کی محبت ہو جائے گی، اور آپ کے دل میں انشاءاللہ اللہ کی محبت، سرور پیدا ہوگا. اور یہ وظیفہ کرتے رہے انشاءاللہ، اور نمازیں پڑھتے رہیں. نماز فرض ہے، اس کے بعد یہ وظیفے کام دیں گے. اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو وظیفہ کام نہیں دے گا. اللہ تعالی ہمیں
عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ سے بالہانہ بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے محبوب سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ اپنے بھائی محبولی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔